بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, امید کرتا ہوں سب دوست خیر خیریت سے ہوں گے. ماشاءاللہ آپ دوستوں کو پیور بری اور بربری نسل دکھا رہے ہیں ماشاءاللہ. ٹھیک ہے نا, یہ چیز چیک کریں, کوالٹی دیکھیں. ماشاءاللہ ہے یہ دودھ والی بھائی جان, ٹھیک ہے نا. اس کا دودھ جو ہے نا ایک کلو اس کا ایک ٹائم کا ہے ماشاءاللہ. کان بھی دیکھیں بالکل ماشاءاللہ سیدھے کان, جیسے بربری نسل کے ہوتے ہیں نا کان, بھی ماشاءاللہ سیم بے سیم اسی طرح ہے ماشاءاللہ. دانتوں میں چار ہے, دوسرا سو ہے ماشاءاللہ. لوکیشن ڈیرا غازی خان کی, آپ کو ہمانا بھی آپ کو دکھا دیں گے, آپ کو آپ کا دل بھی خوش ہو جائے گا. جیسے گرمی کا ماحول جا رہا ہے نا, اسی طرح ہر بندے کو ضرورت ہوتی ہے دودھ کی. یہ چیک ہے ماشاءاللہ, کوئی سندھان وغیرہ نہیں, ایک ٹائم کا اس کا دودھ ہے. لوکیشن ڈیرا غازی خان ہے, بابر گوٹ فرا پر یہ چیز موجود ہے. انشاءاللہ جو بھی دوست پہلے رابطہ کریں گے نا, انشاءاللہ اس کے ساتھ پہلے ڈیل کریں گے. پیور بربری نسل جو ہوتے ہیں نا ماشاءاللہ, یہ وہی نسل ہے. یہ نسل ہمارے پنجاب میں بہت کم ہے, اگر آپ ہی جاتے ہو تو لاکھوں میں ڈیمانڈ ہوتی ہے. یہ چیک کریں آپ, ٹھیک ہے نا. ہمارے پنجاب میں بہت نسل یہ کم ہے, اگر آپ ہی جاتے ہو تو لاکھوں میں ڈیمانڈ ہوتی ہے. جو میں آپ کو ڈیمانڈ میں دوں گا نا بالکل سستی. اور یہ چیک کریں ماشاءاللہ, یہ چیک کریں, چیز بھی دیکھیں ماشاءاللہ انتہائی اور خوبصورت لاجواب چیز ہے ماشاءاللہ. یہ دیکھیں ماشاءاللہ کان دیکھیں, پیور بربری نسل جو ہوتی ہے نا یہ وہی نسل ہے ماشاءاللہ. یہ چیک کریں ماشاءاللہ, خوبصورت اور لاجواب چیز ہے. ینگ بکری ہے ماشاءاللہ, دودھ کے لیے زبردست ہے بھائی, دودھ کے لیے ایک نمبر چیز ہے. رمضان شریف ہے, جھوٹ نہیں بولوں گا, دودھ کے لیے زبردست چیز ہے. یہ دیکھ رہے ہو نا ہمارا, دیکھیں بالکل نرم پسی کی طرح, کمبل کی بالکل نارمل. یہ دیکھ رہے ہو نا ہمارا, ان کا ایک ٹائم کا دودھ ہے, جیسے دو دن کا دو تین دن کا. ان کی دھار چیک کریں نا, جیسے گائے کی ہوتی ہے موٹی دھار ہے اس کی. یہ چیک کریں ماشاءاللہ, زبردست چیز ہے. اور بکری کے کان بھی دیکھیں ماشاءاللہ, پیور ہرن کی طرح ماشاءاللہ. مار خور بھی اسے کراس کراتے ہیں. یہ چیک کریں, چھوڑ دیں اور